السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میرا نام سید فیصل ظہور ہے۔ میں نے آج فیس بک پہ ایک چھوٹی سی ویڈیو دیکھی ہے جو دینی پوائنٹ آف ویو سے کافی اچھی چیز ہے، وہی میں صدقہ جاریہ کے طور پہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ جو بھی ہمارے کمپیوٹر یوزر ہیں، جب بھی محمد کا لفظ یوز کریں تو اس کے ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ٹائپ کریں FDFA، اور ہم سب کے لیپ ٹاپ کے اوپر اور کی بورڈز کے اوپر ورڈز ہے آلٹ ایکس۔ آلٹ ایکس کو دبائیں گے اکٹھا تو وہاں پہ خود بخود ہی FDFA کی بجائے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لفظ آ جائے گا۔ تو جو بھی ہمارے کمپیوٹر یوزر ہیں، وہ جب بھی ٹائپ کریں تو FDFA آلٹ ایکس کو کریں گے تو لفظ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ جائے گا، جو کہ ہمارے فکرے کے اندر کافی خوبصورت نظر آئے گا۔ تو جو بھی میرے کمپیوٹر دوست یوزر ہیں، وہ براہ مہربانی اس پہ عمل ضرور کریں اور صدقہ جاریہ کے طور پہ یہ ویڈیو آگے چلاتے رہیں۔ السلام علیکم۔